रोजाना दिली मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। पहले ही दिन से शोरूम खोलने के चक्कर में हो। मैंने कल भी अपनी कौम के जवानों से कहा था, तिजारत करो, मेहनत करो, मालदार बनो, क्योंकि गुर्बत कभी कभी इंसान को कुफ्र तक ले जाती है। मेरी ज़बान हया खामोश है, लेकिन मेरे दिल का दर्द कहने पे मजबूर कर रहा हूं। हमने तो ऐसी भी रिपोर्ट सुनी है कि कर्ज तले दब कर शौहर अपनी बीवी को वहां तक पहुंचाता है, बाहर खड़े होकर के रोता है। ये तक हालात हैं, ये तक हालात है। अब मैं क्या कहूं इसके आगे? कुछ कहूं तो कहा नहीं जाता, मगर चुप रहूं तो रहा नहीं जाता। मौत से पहले मर गए हो। जिस्म मरता है तो उतना नुकसान नहीं होता जितना गैरत के मरने पे नुकसान होता है। और एक बात कहूं, हमारी कौम के मालदार लोग कर्जा देना बंद कर चुके, इसीलिए गरीब लोग अब सूद से ले रहे हैं। हमारे मजहब में सदके देने से ज्यादा कर्ज देने पे सवाब है। सदका देने पे उतना सवाब, भीख देने पे उतना सवाब नहीं मिलता जितना कर्जा देने पे मिलता है। बल्कि हदीस पाक में है, अगर मिसाल के जरिए समझा रहा हूं, 50 रुपया कर्जा दिया तो जब तक वापस लौटेगा नहीं, रोजाना 50 रुपया सदके का सवाब आपके नामे अमाल में लिखा जाता रहेगा। कर्जा देने लगो, और जो कर्जा लेते हैं वो अदा नहीं करते ना, इसीलिए कर्जा देने का सिस्टम बंद हो गया। और मेरे आका अलैहिस्सलाम जिस पे कर्जा बाकी होता था, शुरू इस्लाम में उसकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ाते थे। आका फरमाते थे कि जिसके ऊपर कर्जा बाकी मैं उसका जनाजा नहीं पढ़ाऊंगा। इसलिए मेरे भाइयों, लो तो दो। और लेकिन ये जो कर हो रहे हैं ना, मर्द और लड़के खास तौर पे कामचोर हुए हैं। जींस पहनेंगे, टी शर्ट अच्छी पहनेंगे, बाजू बना लिए और बाइक पे घूमते रहेंगे, कमाएंगे नहीं, क्योंकि उनको पहले ही दिन शोरूम चाहिए। मेरे भाइयों, जब मिस्र के बाजार में हमारे आका ताजिर बन के खड़े हो सकते हैं, तो फिर कारंजा के बाजार में हम कल कमाने के लिए जिल्लत की जगह खड़े होगा। अल्लाह उसको इज्जत अता करेगा। मत शर्माओ, कमाओ। हमारे बहुत सारे बुजुर्गों, कोई दर्जी थे, हमारे कोई बुजुर्ग दर्जी थे, कोई बुजुर्ग चमड़ा पकाते थे, कोई बुजुर्ग चप्पल सीते थे। चप्पल सीने वाले भी हमारे औलिया गुजरे हैं। बल्कि आपको अगर नहीं पता है, बात आगे बढ़ रही है, लेकिन अगर नहीं पता है तो आपकी मालूमात के लिए बता दूं कि एक हैदराबाद में कुतुब थे, कुतुब, और वो चप्पल सिला करते थे। और हमें शर्म आती है। और औरंगजेब को मुहिम दरपेश थी, और बादशाहों की आदत थी, चूंकि पहले ऐसे लोग पैदा नहीं हुए थे जो वलियों से रोका करते थे, तो बादशाह लोग क्या करते थे, दो काम। बड़ी मुहिम मुसीबत की आई, जो जमीन के ऊपर वली है उससे भी दुआ लेते थे, और जो जमीन के अंदर वली उससे भी दुआ लेते थे। हैदराबाद के किले पे रोज हमला हो रहा है, हमला हो रहा है, हमला हो रहा है, लेकिन वापस आ रहे, सुबह जाते शाम को आते हैं। औरंगजेब 2 रकअत पढ़ करके रोने लगे, कहने लगे, अल्लाह मेरी मदद कर, कोई ऐसा बंदा बता दे जो दुआ करे और मेरा काम हो जाए। औरंगजेब, तुम खुद क्यों डायरेक्ट दुआ नहीं कर रहे हो? औरंगजेब जानते हैं कि सबकी दुआ बराबर बराबर नहीं है। खुदा सबकी सुनता है, लेकिन सबकी बराबर नहीं है, क्योंकि वहां फौरन करंट वाली दुआ चाहिए थी, क्योंकि किला फतेह करना था। इससे पता चला जहां ताकत हार जाती है वहां दुआओं से काम चलता है। इसलिए हमें 2 चीजों के सहारे आगे बढ़ना चाहिए। एक अपनी मेहनत हो, और मेहनत के पीछे किसी की दुआ हो। निरी मेहनत भी काम नहीं आती, निरी दुआ भी काम नहीं बनाती। पहले काम मेहनत करो, फिर पीछे दुआ करो। मेहनत और दुआ साथ साथ चलते हैं तो फिर बदर में कामयाबी नसीब होती है। रसूलुल्लाह ने पहले मेहनत रखी, फिर दुआ की कामयाब हो गए। इसी तरह देखते चले जाओ, मेहनत और दुआ साथ साथ हो, निरी दुआ भी नहीं चलेगी, निरी मेहनत भी नहीं चलेगी। ये एक अलग उन्वान है, फिर किसी मौके के लिए, कहीं के लिए। लेकिन औरंगजेब ने, हाँ तो मौला कोई मिला दे, इशारा हुआ। औरंगजेब किले के अंदर ही बड़ा कुतुब बैठा है, और उसका पावर रूहानी ऐसा है कि तेरी तलवार मान पड़ गई। अगर तू कामयाब होना है तो पहले जाके उससे दुआ ले। वो औरंगजेब हुलिया बदला, फटे पुराने कपड़े, मुंह छुपाया, अंदर दाखिल हुए। किले के दीवार के साए में चप्पल सीते बैठे, हलाल के लिए। चप्पल चुराना ऐब है, चप्पल सीना ऐब नहीं है। अगर शर्म आती है तो चप्पल चुराने में आना चाहिए। मस्जिदों में तो चप्पल चोरी करते हो, मोबाइल चोरी करते हो, और चप्पल सीने में नहीं, हलाल में शर्म न करो। वली जब बैठ करके सी सकता, यही तो है, हमने वलियों की डेफिनेशन भी बदल दी।
ہم نے تو جب سے یہ کہنا شروع کیا کہ ہاتھ میں تسبیح بغل میں مصلی اور سینے پہ قرآن ہے وہی اللہ کا ولی ہے، میں نے کہا صحیح پہچان نہ پیش کر سکے، جو خود حلال نہ کھائے اور دوسروں کی جیب کو للچائی ہوئی نظر سے دیکھے وہ بہت کچھ تو ہو سکتا ہے، ولی نہیں ہو سکتا۔ ولی لوگ الگ ہے، ہاتھ میں تسبیح بغل میں مصلی نیک تو ہو سکتا ہے، ولی نہیں ہو سکتا۔ یہ ایک الگ سا عنوان ہے۔ بہرحال بات چل رہی تھی کیا تو کہ اور اپنی جوتی رکھ دی، پورے کپڑے بدل لیے تھے اورنگزیب بھی، بادشاہ تو پھر بادشاہ ہے، پورے کپڑے بھیس بدل لیے پھٹے پرانے، لیکن جوتی وہی خوبصورت۔ میں اورنگزیب کی توہین نہیں کر رہا ہوں، مجھ پہ توہین کا الزام نہ لگانا، کیونکہ لوگ سنتے بھی ہے سنتے بھی ہے، لیکن یہ بات بات کے طور پہ کی جاتی ہے نا۔ خوبصورت سی جوتی رکھی اور کہا لو سلو، لیکن وہ بھی ولی بھی بھولے لوگ ہوتے، نظر نیچی کر کے تھے۔ جب خوبصورت بادشاہ کی قیمتی جوتی دیکھی تو خود ہی کہہ اٹھے اورنگزیب پھٹی ہوئی جوتیاں سلی جاتی ہے نا، اتنی قیمتی جوتیاں تھوڑی سلی جاتی ہیں۔ اورنگزیب کہہ کے پہچان تو لیا حلیہ بدلے ہوئے کو، لیکن اپنے آپ کو بھی تو بے نقاب کر دیا، اس لیے کہ آپ ہی تو وہ ہیں نا جو اورنگزیب کو اس حلیے میں بھی پہچان لیتے ہیں۔ تو کہا جب نہیں سلی جاتی نئی جوتیاں تو پھر اٹھیے اور دعا کیجئے کہ قلعہ فتح ہو جائے۔ کہا تو شاید کسی غلط آدمی کے پاس آ گیا، دیکھو ہمارا حال کیا، نئی کچھ ہے پھر بھی پروپیگنڈا کرواتے کہ ہم یہ ہیں اور ہم یہ ہیں اور ہم یہ۔ یاد رکھنا مکاروں کی یہی پہچان ہے، جو کہے کہ ہم یہ ہے سمجھ لو کچھ نہیں ہے، جو کچھ ہوگا وہ چھپائے گا، کیونکہ دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مقصود مطلوب مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ جسے یار کا پتہ ملتا ہے وہ چھپاتے نہیں پھرتا، وہ چھپاتے پھرتا ہے، اس لیے کہ یار کے پتے کی نشانی یہ ہے جسے یار مل جاتا ہے وہ سب سے بیزار ہو جاتا ہے۔ کیسے بیزار ہوتا ہے؟ کہتا ہے دل میں ہو یاد تیری گوشے تنہائی ہو، پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو، آستانے پہ تیرے سر ہو اجل آئی ہو، اور اے جانے جہاں تو بھی تماشائی ہو۔ آج جو ہے کسی پر نہیں کھلنے دیتے، کب وہ چاہیں گے میری حشر میں رسوائی ہو۔ اس کی قسمت پہ فدا تخت شہی کی راحت، خاک طیبہ پہ جسے چین کی نیند آئی ہو۔ وہ تنہائی چاہتا ہے، جسے یار میں سمجھ لو گڑبڑ ہے، جو اپنے آپ کو کچھ کہہ رہا ہے۔ یہ پہچان ہے اہل اللہ کی، اس کے پاس ایجنٹ نہیں ہوتے، وہ پروپیگنڈے والا نہیں ہوتا، وہ تو چھپنے والا ہوتا ہے۔ ایک الگ عنوان یہ بھی ہے۔ کیا ہو رہا ہے؟ تو غلط آدمی کے پاس غلط فہمی ہوئی تجھے، میں چپل سلنے والا بندہ، میں تیرے لیے دعا کروں گا تو بادشاہ کا اورنگزیب کو پہچان تو لیا نا، جس کی نظر یہ ہو میں جان گیا وہ کون ہے۔ آپ دعا کرتے ہیں یا نہیں؟ اگر نہ دعا کی تو کیا کرو گے؟ آج چھپے پڑے ہو نا اس جوتی سلنے کے پردے کے پیچھے، پورے حیدرآباد میں اعلان کرا دوں گا کہ کتب بیٹھا ہوا ہے، پھر چھپتے رہیے، وہ بھیڑ لگوا دوں گا کہ دشوار ہو جائے گا شہرت کرات۔ اس دھمکی سے ولی ڈر گیا، میری تشہیر نہ کر میں دعا کرتا۔ سوچے تو صحیح، ہم سوچتے میری تشہیر کر، اور وہاں وہ میری تشہیر نہ کر۔ چھپنے کا اتنا شوق ہے، کیوں؟ جسے یار ملتا ہے وہ چھپائی کرتا ہے۔ موتی سچا ہمیشہ سیپ میں چھپا ہوا ہوتا ہے، اور کسائیوں کا گوشت ہمیشہ لوگوں کے سامنے آیا ہوتا ہے۔ موتی ہمیشہ سیپ میں ملے گا، گوشت تو کبھی سیپ میں نہیں ملے گا۔ اللہ کا ولی کہہ رہا ہے میری تشہیر نہ کر، میں ابھی دعا کرتا۔ ہاتھ اٹھائے اللہ کامیابی عطا کرتا، جا کل صبح حملہ کرنا انشاءاللہ کامیاب ہوگا۔ اور صبح حملہ کیا تو تلوار کے ساتھ دعا بھی تھی، طاقت کے ساتھ دعا، اور جو حملہ کیا ہے ایک ہی حملے میں حیدرآباد کا قلعہ فتح ہو گیا۔ اب اورنگزیب کو تلاش تھی تو اسی ولی کی، جس کی دعا سے یہ ملا، ذرا اس کو تو ملے، بڑی خدمت کریں گے۔ ادھر قلعہ فتح ہوا، وہ سامان اٹھایا کندھے پہ رکھا، اور ہمیشہ کے لیے یوں غائب ہوئے کہ کبھی اورنگزیب کو اس کا پتہ ہی نہ چلا۔ یہ اللہ والے ہیں۔ تو بات کیا کر رہا تھا میں کہ اللہ نے جنگ کا اعلان کیا ہے، جو سود لیتے بھی ہیں اور دیتے بھی ہیں۔
اس لیے لو نہ دو، کتنا بھی مشکل آ جائے، لینا بھی نہیں دینا بھی نہیں۔ آج تو لوگ شادی کے لیے بھی لیتے ہیں، نہ لینا نہ لینا نہ لینا، صبر کرو۔ اور ایک بات کہوں، دوسروں کے درمیان عزت پانے کے لیے اللہ کو ناراض مت کرو۔ تو سود لینے دینے والوں سے اللہ نے جنگ کا اعلان کیا۔ نمبر 2، جو ولی سے دشمنی کرے اللہ نے اس کے ساتھ بھی اعلان جنگ کیا ہے، اور ولی کی شان میں بیان کر چکا اس پہ۔ اور تیسری بات، جو تنہائی میں گناہ کرے اللہ نے اس کے ساتھ بھی جنگ کا اعلان کیا ہے۔ اب بتاؤ تنہائی ہماری کیسی ہے؟ تو یاد رکھو، اللہ فرماتا ہے حکمرانوں کے سامنے گڑ گڑا کر بگڑی نہیں بنے گی، بگڑی بننی ہے تو میرا ذکر کرو، توبہ کرو، استغفار کرو۔ آؤ توبہ کریں، آؤ بدلیں، آؤ زندگی میں انقلاب بپا کریں۔